बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का मरहला इख्तिताम पजीर हुआ, नताइज आ गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल कर ली और अब जनाब नया मरहला दरपेश है यहाँ पर हुकूमत साजी का, नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का। तो इस वीडियो में हम आपके सामने ये रखने जा रहे हैं जनाब ताज़ा तरीन इत्तलात और ख़बरें कि नया वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर कौन हो सकता है। इस हवाले से दो नाम तो पहले ही से, इलेक्शन से पहले ही से सामने आ रहे थे, वो दो नाम आपके सामने रखेंगे और साथ आपको ये बताएंगे कि अगर इन दोनों में से कोई ना हुआ तो डार्क हॉर्स कौन हो सकता है। कप्तान की सरप्राइज़ देने की आदत है, उसके हवाले से बैकग्राउंड आपको बताएंगे और फिर आपको बताएंगे कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद और सरदार तनवीर इलियास के नाम तो आ ही रहे थे, क्या ये दोनों होंगे या कोई तीसरा भी हो सकता है, और अगर कोई तीसरा हुआ तो वो कौन होगा। और कप्तान के सरप्राइज़ करने की जो आदत है उसका बैकग्राउंड कुछ यूँ है कि पंजाब के अंदर आपको पता है कि अभी तक इमरान खान को पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उन्होंने जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव वहाँ पर लगाए, जो उनका जवाबदेही इख्तियारात जो उनके थे। पंजाब में नाम जनाब उस वक्त चल रहे थे, इवन उनके इत्तेहादी परवेज़ इलाही का, फिर अलीम खान का नाम भी आया, फिर कुछ दीगर लोगों के भी जनाब नाम आए, लेकिन बहरहाल कुर्रा फाल निकला उस्मान बुज़दार के नाम और वो सब के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ जो है वो साबित हुआ। और इसके बाद फिर मुसलसल पार्टी के अंदर भी कुछ जो है वो इख्तलाफात की खबरें सामने आई, लेकिन फिर दब गए और पार्टी के बाहर भी लोगों ने इसके ऊपर एतराज़ किया और फिर गुज़श्ता 3 बरसों से एतराज़ात होता रहे, लेकिन इमरान खान अभी तक जो है वो अपने इस फैसले के ऊपर कायम है। फिर खैबर पख्तूनख्वा के मामले के ऊपर नाम परवेज़ खटक का आया जो साबिक वज़ीर आला थे, फिर आतिफ खान साहब का आया, लेकिन इसी दौरान डार्क हॉर्स के तौर पर महमूद खान जो है वो सामने आए और इमरान खान ने सरप्राइज़ दिया। फिर गिलगित बल्तिस्तान का मौका आया तो वहाँ फ़तेहुल्लाह साहब जो सीनियर रुकन है PTI के, उनका नाम चल रहा था, लेकिन वहाँ पर भी खालिद खुर्शीद को जब जो है वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान इमरान खान ने लगाया तो वो भी लोगों के लिए बड़ा सरप्राइज़ था। यहाँ भी सरदार जो है वो तनवीर इलियास का नाम आया, बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का नाम आया, लेकिन फिर एक डार्क हॉर्स का नाम भी जनाब सामने आ रहा है। और इस हवाले से हमने एक वीडियो की थी कुछ अर्सा पहले, जब हमने भिंबर ज़िला के हवाले से जो है वो हमने वीडियो की थी कि वहाँ कौन जीतने जा रहा है और किसकी कितनी नशिस्तें होंगी। तो वहाँ हमने ये कहा था कि नया वज़ीर आला कौन हो सकता है, भिंबर ये फैसला करेगा। और अब हम आपको ये बता रहे हैं कि नया जो डार्क हॉर्स है, जो इस हवाले से नया नाम सामने आया है, उनका ताल्लुक जो है वो ज़िला भिंबर के साथ है, आज़ाद कश्मीर के। मैं तीनों प्रोफाइल जो है वो आपके सामने रखता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि क्या क्या जनाब मुस्तकबिल में एक्सपेक्टेड है इस हवाले से। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के हवाले से। बैरिस्टर सुल्तान महमूद जनाब LA3 मीरपुर से इनका ताल्लुक़ है और आबाई इनका जनाब ये इलाका है, यहाँ से वो जीतते रहे हैं। इस मरतबा जनाब उन्होंने कामयाबी हासिल की चौधरी सईद मुस्लिम लीग नवाज़ के जो है उनके मुकाबले में, और 18,447 वोट बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब ने हासिल किए और चौधरी सईद साहब ने 15,300 यानी कि कोई तकरीबन 3,000 से ज़ायद वोटों की लीड से उन्होंने जनाब हराया। और बैरिस्टर सुल्तान साहब के मुतालिक अगर बात की जाए तो 8 मरतबा वो रुकन मुंतखब हो चुके हैं जनाब आज़ाद कश्मीर असम्बली के, और एक दफ़ा तो वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत में वज़ीर-ए-आज़म भी रहे और 2015 में उन्होंने तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया था और 2016 में भी उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से इलेक्शन में हिस्सा लिया था। और वहाँ की एक जो है वो पुरानी जो है वो सियासी शख्सियत हैं आज़ाद कश्मीर की। सरदार तनवीर इलियास नई इंट्री जनाब इनके मुतल्लिक जो है वो 2020 में बाकायदा तौर पर जनाब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा जनाब बने हैं और असल में रावला कोट के रिहायशी हैं, लेकिन बरादरी इनकी ज़्यादातर जो है वो बाग में है। जब भी वो बाग में वस्ती बाग से उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया और जनाब उनके मुकाबले में भी जो कैंडिडेट थे, अगरचे दीगर भी थे, मुस्लिम लीग नवाज़ के भी, मुश्ताक मिनास और बाकी लोग भी थे, लेकिन उन्होंने उनके मुकाबले में दूसरे नंबर पर जनाब जो रहे, वहाँ पर उन्होंने जनाब शिकस्त दी सरदार तनवीर इलियास साहब ने सरदार ज़िया को, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था। सरदार तनवीर इलियास ने 19,825 वोट हासिल किए, जबकि सरदार ज़िया ने 14,558। तो सरदार तनवीर इलियास नई एंट्री थी, जिनके बायस कुछ इख्तलाफात पार्टी के अंदर पैदा हुए, कुछ ग्रुप्स भी 2 बन गए थे आज़ाद कश्मीर के अंदर, और बिज़नेस टाइकून है ये, और इनके हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि ये एक मजबूत कैंडिडेट हैं, जैसे बैरिस्टर सुल्तान भी जो है वो मजबूत कैंडिडेट जो है वो तस्वर किए जाते हैं वज़ीर-ए-आज़म के। लेकिन अब कुछ इतलात की बुनियाद पर, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि भिंबर के हवाले से जब मैंने एक वीडियो की थी तो उसमें भी मैंने आपके सामने एक पर्सनैलिटी का जिक्र किया था कि भिंबर के अंदर भी
ایک ایسی پرسنالٹی موجود ہے کہ جن کا نام جو ہے وہ بعد میں وزیر اعظم کے لیے سامنے آ سکتا ہے. تو بالکل اس قسم کی اطلاعات ہیں کہ ان کے نام کے اوپر بھی جناب غور ہو رہا ہے, زیر غور ہے جناب ان کا نام بھی. LA7 بھمبر کے ساتھ جناب ان کا تعلق ہے اور نام ہے ان کا چودھری انوار الحق. جی بالکل, چودھری انوار الحق ان کا نام ہے, اور 2016 کے الیکشن میں یہ آزاد امیدوار کے طور پر انہوں نے الیکشن لڑا تھا اور 27,676 ووٹ انہوں نے اس وقت لیے تھے, اور چودھری طارق ان سے مقابلہ جیت گئے تھے نون لیگ کے 30,339 ووٹ لے کر. اس مرتبہ ایک بار پھر یہ دونوں مقابلے میں آمنے سامنے تھے, لیکن چودھری انوار الحق کے پاس جناب ٹکٹ تھا پاکستان تحریک انصاف کا. مقابلہ ان کا ہوا طارق فاروق سے, تو چودھری انوار الحق 38,308 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے, اور ان کے مقابلے میں طارق فاروق نے 32,245 ووٹ لیے, یعنی کہ تقریباً 6,000 کی لیڈ سے چودھری انوار الحق یہ الیکشن جیت گئے. تو اس طرح سے جناب جو 3 امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعظم کے لیے ہیں, ان میں سے جناب بیرسٹر سلطان کا تعلق LA3 میرپور کے ساتھ, سردار تنویر الیاس کا تعلق LA15 باغ کے ساتھ, اور چودھری انوار الحق کا تعلق LA7 بھمبر کے ساتھ. چودھری انوار الحق کے حوالے سے جو چیزیں جو آئی ہیں سامنے, ایک تو یہ میں نے آپ کے سامنے رکھی, دوسرا جو میں ان کے متعلق مزید بتا دوں کہ وہ سابق اسپیکر آزاد کشمیر بھی رہ چکے ہیں. یہ بھی ایک جو ہے وہ سینئر پولیٹیشین ہے, اور اس سے پہلے ماضی میں جو ہے وہ آزاد الیکشن لڑتے رہے ہیں, جیتے بھی ہیں. تو یہ بھی جو ہے وہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق اگر عمران خان, جیسا کہ ان کی سرپرائز دینے کی عادت ہے, سرپرائز اگر وہ دیتے ہیں جو کہ ایکسپیکٹڈ بھی ہے, تو ڈارک ہارس کے طور پر چودھری انوار الحق کا جو نام ہے وہ سامنے آ سکتا ہے. جو لوگ اس حوالے سے دعویٰ کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ بیرسٹر سلطان اور سردار تنویر الیاس اگرچہ دونوں مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں, لیکن پارٹی میں کیونکہ ڈیوائیڈ ہے اور دونوں کے درمیان اور ان کے درمیان اختلافات ہیں, اور جب تنویر الیاس نے یہ پارٹی جوائن کی تھی تو اس وقت سے یہ اختلافات ہیں, اور سردار تنویر الیاس جب پارٹی کے اندر آئے اس وقت سے ہی وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ سمجھے جاتے تھے, لیکن اس سے پہلے جو سب سے بڑی اور سب سے سینئر شخصیت تھی پارٹی کے اندر وہ بیرسٹر سلطان محمود کی تھی. اور یہ بھی سننے میں خبریں آئی تھیں کہ ابھی ان کے نام کے ساتھ دیگر نام غور کرنے کے اوپر جو ہے وہ ان کے قریبی ذرائع نے کچھ اظہار ناراضگی بھی کیا ہے, لیکن فائنل جو ڈیسیژن ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے لینا ہے. لیکن ایک بات بالکل ذہن میں رکھنی ہوگی کہ مخصوص نشستیں بھی ساتھ شامل کر لینے کے بعد, کیونکہ اسی تناسب سے مخصوص نشستیں ملنی ہیں, تو بہرحال اگر 45 میں سے اگر 30 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس آتی ہیں اتحادیوں سمیت یا اس کے علاوہ, تب کہیں جا کر 2/3 اکثریت ہوتی ہے. ابھی 2/3 اکثریت نہیں ہے, ابھی سمپل میجارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, اور مطلب سمپل میجارٹی 23 سیٹوں کی ہے, 26 سیٹیں ہیں. اتحادی اگر مل جاتے ہیں تو 28 ہو سکتے ہیں, ضمنی میں اگر ایک سیٹ آ جاتی ہے چودھری یاسین کلگا اگر چھوڑتے ہیں تو 29 ہو جاتی ہیں. تو بہرحال مشکل ہے, ابھی 2/3 اکثریت اس میں مخصوص نشستیں بھی جب شامل کریں گے تو اسی تناسب سے ملیں گی. تو اس لیے اگر کسی قسم کے تحریک انصاف میں اختلافات پیدا ہوتے ہیں پرائم منسٹرشپ کے حوالے سے, تو اس کا جو ہے وہ کچھ نقصان بھی جو ہے وہ اٹھانا پڑ سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو. اس لیے خاصا سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہوگا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو, کیونکہ وہ جو ہے وہ رسک جو ہے خیر وہ لیتے ہیں, اور ان کی سرپرائز دینے کی بھی عادت تو ہے, جس وجہ سے لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جہاں سے بھی ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے. پھر جناب آزاد کشمیر کے اسپیکر کے حوالے سے اگر نئی حکومت کے حوالے سے بات کر لیا جائے تو چودھری اخلاق LA11 اور انصر عبدالی LA13, یہ جو 2 نام ہیں یہ بھی اس حوالے سے جناب لیے جا رہے ہیں. اور کچھ لوگوں کی یہ رائے بھی ہے کہ LA13 تک کیونکہ میرپور ڈویژن ہے اور باقی بھی پھر کشمیر موجود ہے, اور اگر میرپور ڈویژن سے جناب ابھی اگر بات کر لی جائے چودھری انوار الحق کی جو کہ بھمبر سے ہیں, اور بیرسٹر سلطان جو کہ میرپور سے ہیں, تو یہ پورا میرپور ڈویژن بنتا ہے. 13 نشستیں بھمبر, کوٹلی اور میرپور, اور اس کے بعد پھر جس کو اپر کشمیر کہا جاتا ہے وہ باغ کا علاقہ ہو گیا یا مظفر آباد کا یا پونچھ اور سدنوتی. وہاں پہ بھی جو ہے وہ پارٹی کے اندر پہ تھوڑی بہت جو ہے اس کو کہنا چاہیے کہ ریزسٹنس آ سکتی ہے سامنے, کہ دونوں یعنی لوور کشمیر اور اپر کشمیر کو اس کے اندر اکوموڈیٹ کیا جائے. لیکن بہرحال عمران خان کا اس حوالے سے صوابدیدی اختیار ہے, اور اس حوالے سے اگر وہ پارٹی کے اندر اختلافات بھی پیدا ہوتے ہیں تو بہتر انداز میں ان کو عمران خان بھی سالو کر سکتے ہیں, کیونکہ بہرحال ووٹ لوگوں نے عمران خان کو دیا ہے, ان کی شخصیت کے نام پر جو ہے ووٹ پڑا ہے پاکستان تحریک انصاف کو. ڈیفینیٹلی لوگوں کی بھی مقامی قیادت کی بھی اس کے اندر جو ہے وہ محنت موجود ہے جنہوں نے اس کو کھڑا کیا, تو مل جل کر پاکستان تحریک انصاف کو کھڑا کیا, تو مل جل کر اس حوالے سے ہی یقیناً فیصلہ ہوگا. لیکن بہرحال آخری جو اختیار ہے, جو صوابدیدی اختیار ہے, عمران خان یقیناً اس وقت مشیروں سے اپنے مشورہ بھی کر رہے ہیں اور لوگوں سے رابطے بھی جاری ہیں, اور جو تینوں امیدوار ہیں
ہیں ان کی طرف سے بھی جو ہے وہ جو روابط ہیں وہ جاری ہیں، اپنی جو ہے وہ اس کو کہنا چاہیے کہ وہ جس کو کہا جاتا ہے کہ کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن حتمی فیصلہ عمران خان کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں پھر اس کا کیا جناب کون سا نیا نام اس حوالے سے سامنے آتا ہے، اور اسی دوران ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اور نئی ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد۔